इंग्लिश ग्रामर में हमारा दूसरा स्टेप चल रहा है वर्ड WORD, और इस वर्ड में आपने वोकेबलरी भी पढ़ ली और उसके साथ साइनोनिम्स, एंटोनिम्स और होमोफोन जिसको होमोनियम्स भी कहा जाता है, ये आपने पढ़ लिया। और आज के लेसन में हम पढ़ेंगे सिंगुलर और प्लूरल के लफ्ज़ वाहिद को जमा किस तरह बनाया जाता है। तो आइए आज हम इसको सीखते हैं। सिंगुलर एंड प्लूरल, वाहिद और जमा। तो इसके इंग्लिश लैंग्वेज में, इंग्लिश ज़बान में 7 कवानीन हैं जिनके ज़रिए से वाहिद लफ्ज़ को जमा बनाया जाता है। सबसे पहला कायदा है, आपने देखना है कि ये जमा बनाया जाता है लफ्ज़ के आखिरी हुरूफ के एतबार से। मसलन पहला कायदा है कि किसी लफ्ज़ के आखिर में आ जाए एस या डबल एस या CH या SH या XOS तो या Z, ये हुरूफ जब किसी लफ्ज़ के आखिर में आ जाए तो आप जब इनका जमा बनाओगे तो आखिर में आप ES का इजाफा करोगे, ये ES का इजाफा करोगे। जैसे लफ्ज़ BUS बस, तो इस बस का जब आप जमा बनाओगे तो क्या करोगे, BUSES, और क्लास आखिर में ES। चर्च जमा बनाना चाहते हो चर्चिज, डिश SH है जमा बनाने के लिए ES। इसी तरह बॉक्स ES, पोटैटो, ये ओ जो है इसमें याद करना चाहिए। और ये आपने जितने भी ये कवानीन पढ़ोगे, कवानीन जहाँ भी बनते हैं तो ये इस्तस्ना मुस्तस्ना की बेस हर जगह पे ये बहुत सारी जगहों पे चलती है। तो कुछ अल्फाज हैं जो जिनमें ये कवायद इस्तेमाल नहीं भी होंगे, वो बगैर कायदे के, उनकी जमा बनाने के लिए कुछ और भी हमें तरीका होगा। जैसे वो अल्फाज जो हैं वो बगैर कायदे के आपने जो है ना वो ज़बानी याद करने पड़ते हैं। मसलन लफ्ज़ फोटो THOTO, तो यहाँ पे ओ आ गई तो कायदा तो यही है कि जब वो किसी लफ्ज़ के आखिर में आ जाए तो ES लगाओ, लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ ओ लगाएंगे, S लगाएंगे, E नहीं लगाएंगे। इसी तरह लफ्ज़ वीडियो VIDEO, वीडियो में आपने जमा बनाने के लिए सिर्फ S लगाओगे, ES नहीं लगाओगे। तो ये थोड़ी छोटी चीज़ें हैं जो आपने अलग ज़हन में रखनी है। बहरहाल कुलिया कायदा यही है। इसी तरह Z क्विज़, और जमा बनाने के लिए ES लगाओगे। इसी तरह किसी लफ्ज़ के आखिर में आ जाता है F आ जाता है या FE आ जाता है, तो क्या करोगे, इस F को और FE इनमें से जो भी हो इस दोनों को ख़त्म करके उसकी जगह पर आखिर में ले आओगे VES। जैसे लफ्ज़ लीफ, लीफ की आप जमा बनाना चाहते हो, आखिर में F है, तो क्या करोगे, F को ख़त्म करके इसकी जगह पर आप लगाओगे VES, लीव्स, लीफ पत्ता, लीव्स पत्ते। इसी तरह ये लफ्ज़ नाइफ, नाइफ को आप आखिर में देखोगे तो ये क्या है, FE। कायदा क्या है, FE आखिर में आ जाए तो FE को ख़त्म करके इसकी जगह VES लगा दो तो ये जमा बन जाएगा। और इसी तरह कोई लफ्ज़ है जिसके आखिर में आ जाता है Y, और ये Y आ जाता है, और Y से पहले जो है लफ्ज़ कोई भी कॉन्सोनेंट हरफ है। कॉन्सोनेंट आप पहले सबक में आप पढ़ चुके हो कि वावेल्स और कॉन्सोनेंट, वावेल्स 5 होते हैं, इसके अलावा कॉन्सोनेंट AEIOU के अलावा बाकी 21 कॉन्सोनेंट हैं। इन 21 में से कोई भी हरफ आ जाए और आखिर में Y हो तो उसको जमा बनाने के लिए आप क्या करोगे, इसको जमा बनाने के लिए आपने RES, तो ये आपने यहाँ पे लगाना है उस Y को ख़त्म करके। जैसे लफ्ज़ बेबी BABY, तो
تو یہاں پہ بیبی آخر میں وائی ہے اور وائی سے پہلے کیا ہے؟ کانسوننٹ ہے. جب کانسوننٹ ہو تو کیا کریں گے؟ وائی کی جگہ پر ہم لگائیں گے آئی ای ایس لگایا تو کیا بن گیا؟ یہ بیبیز. اسی طرح لیڈی LADY لیڈی جب ہم جمع بنائیں گے تو کیا کریں گے؟ وائی کو ختم کر کے اس کی جگہ پر IES لگائیں گے, یہ جمع بن جائے گا. اسی طرح ہم آپ کے سامنے کوئی بھی لفظ آ جاتا ہے, جب آپ مشق کریں گے تو آپ کی ذہن میں یہ بات آ جائے گی, بیٹھ جائے گی کہ کوئی بھی لفظ آ جاتا ہے جس میں آخر میں SSSCH SH X اور Z یا یہ ان میں سے کوئی بھی حرف نہیں ہے, اور F اور FE بھی نہیں ہے, اور Y آفٹر کانسوننٹ بھی نہیں ہے, تو کوئی بھی لفظ آ جائے تو اس میں آپ نے ہمیشہ ایس لگانی ہے, فقط جمع بنانے کے لیے ایس لگانی ہے. اور یہ بہت زیادہ چلتا ہے. مثلا یہ لفظ جس کو پڑھا جاتا ہے بوائے, لیکن یہ بوائے نہیں ہوتا, یہ بوئی ہوتا ہے. یہ ٹوائے نہیں ہوتا, یہ ٹوئے ہوتا ہے. تو یہ لفظ جو ہے BOY بوئے, تو یہ وائی سے پہلے کانسوننٹ نہیں ہے, وائی سے پہلے یہاں پر کیا ہے؟ واویل ہے. تو یہاں پر ہم جمع بنانے کے لیے یہ IES نہیں لگائیں گے. یہاں کو جمع بنانے کے لیے صرف کیا کریں گے کہ ان مذکورہ بالا حروف میں سے کوئی بھی نہ ہو تو جمع بنانے کے لیے صرف ایس لگائیں گے. بوائز کر دیا, ٹوائز کر دیا, KEY آخر میں وائی ہے لیکن اس سے پہلے کنسوننٹ نہیں ہے, واویل ہے. تو جمع بنانے کے لیے کیا کریں گے؟ ہم ایس لگا دیں گے, جمع بن جائے گا. اسی طرح یہ 4 رولز کے علاوہ کچھ الفاظ ہوتے ہیں جو آپ نے رٹا لگانا پڑے گا, جن کے لیے کوئی قاعدہ قانون, جیسے لفظ مین یعنی مرد MAN جمع بنانے کے لیے اس میں واویل میں صرف تبدیلی کرنی پڑتی ہے درمیان میں MEN. اسی طرح وومین WOMAN جمع بنانے کے لیے WOMEN, تو یہاں پر آپ نے EN لگا دینا ہے. اسی طرح یہاں پر انگلش زبان میں کچھ الفاظ ایسے بھی ہیں جن کے واحد اور جمع دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں, جیسے لفظ شیپ کا واحد بھی شیپ, جمع بھی شیپ. ڈیئر واحد بھی شیپ اور ڈیئر اور جمع بھی ڈیئر. اسی طرح لفظ فش, بہت ساری جگہوں پر فش کا جمع بھی فش اور واحد بھی فش, لیکن اکثر عام طور پر بھی اس کا جمع فشز بھی آ جاتا ہے. بہرحال یہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے قاعدہ کہ کچھ الفاظ ہیں جن کا واحد اور جمع ایک جیسا ہوتا ہے. اور آخر میں ایک جو ہے نا ایک اہم قاعدہ آپ سن لیں, کوئی بھی ایسی چیزیں, کوئی بھی ایسا اسم, کوئی بھی ایسی چیزیں جو گنی نہیں جاتی بلکہ ان کو تولا جاتا ہے, ان کا وزن کیا جاتا ہے مقدار کے لحاظ سے, تو ان کا جمع بنانے کے لیے کوئی بھی قاعدہ نہیں ہے. جیسے وہ واحد ہوتے ہیں ویسے ہی جمع ہوتے ہیں. یہ بہت عام جو ہے کامن سینس کے اندر یہ بات ملتی ہے. جیسے آپ کہتے ہو واٹر, پانی جو ہے یہ شمار نہیں کیا جاتا بلکہ یہ گنا نہیں جاتا, یہ تولا جاتا ہے. تو اس کا جمع بنانے کے لیے آپ کیا کرو گے؟ اس کا جمع بنانے کے لیے آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا. اس کا واحد بھی جمع ہوتا ہے اور جمع بھی اس کا واحد, دونوں ایک طرح کے ہوتے ہیں. اور اسی طرح دودھ ہو گیا, چائے ہو گئی, چینی ہو گئی, شوگر ہو گیا, ملک ہو گئی, دودھ وغیرہ, جس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں, اناج وغیرہ, یہ سب ان کا جیسے لفظ واحد ہوتا ہے اسی طرح ان کا جمع ہوتا ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں کرنی پڑتی. تو آصف بھائی یہ آج کا آپ کا لیسن تھا جو واویلز اور کانسوننٹ کا جو آپ نے پڑھ لیا. تو یہ صرف 7 قانون ہیں واحد کو جمع بنانے کے لیے. انشاءاللہ ان کو ذہن میں رکھیں, پھر انشاءاللہ ملیں گے. سی یو, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.